چل دیے تم آنکھ میں اشکوں کا دریا چھوڑ کر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ان کا سوال ہے, کنڈے کی فاتحہ کس دن کرنا چاہیے؟ کیا کنڈے میں ہی رکھنا ہوگا یا الگ برتن میں بھی رکھ سکتے ہیں؟ حضرت سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کا وصال 15 رجب المرجب کو ہوا ہے, تو اس دن یہ فاتحہ کرنی چاہیے. اور اگر کوئی 22 کو کرتا ہے, سمجھانے کے باوجود نہیں مانتا ہے, تو ایسا کرے کہ اس دن حضرت امیر معاویہ کے وصال کا دن ہے, تو فاتحہ میں ان کا نام بھی شامل کر لے. اور کنڈوں کے لیے مٹی کے برتن کوئی ضروری نہیں ہے, جو میسر ہو, تانبے پیتل وغیرہ کے برتن, جرمل کے برتن, اسٹیل کے برتن, اس میں بھی رکھ سکتا ہے.